اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب وظیفہ ہے، بہت اعلیٰ ہے. اچھا، یہ وظیفہ ان بہن بھائیوں کے لیے ہے کہ جو مطلب کہ جن کا کسی سے دشمنی ہو، جو بہت زیادہ ناراض ہوں، جیسے کوئی جان کے دشمن بھی ہوں. رشتے داروں میں بھی اکثر ایسا ہوتا ہے اور باہر بھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی جانی دشمن بن جاتے ہیں. اتنا یہ وظیفہ نایاب ہے، اتنا بلند و بالا ہے. اگر آپ یہ کرتے ہو تو بہت جلدی فرق محسوس ہوتا ہے. طریقہ اس کا یہ ہے کہ آپ نے ایک چھوٹی سی آیات یعنی لفظ ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. آپ نے پڑھنے ہیں قد شغافہا، کاف زبر دال قد، شین زبر شا، غائن زبر غا، فا زبر فا، ہا زبر ہا، شغافہ ہا. تو آگے پڑھنا ہے خبا، ہا پیش با خبا، با زبر با خبا. ٹھیک ہے، آپ نے پڑھنا ہے قد شغافہ ہا خبا، اور ساتھ پڑھنا ہے یا ودود، اور یا ودود. تو مغرب کی نماز کے بعد 300 مرتبہ پڑھ کر، یعنی کہ قد جو پہلا لفظ ہے قد شغافہ خبا، وہ 300 مرتبہ پڑھیں گے، اور پھر یا ودود کی تسبیح 300 مرتبہ پڑھ کر. آپ نے کسی مٹھائی کے اوپر دم کر لینی ہے، یا پر میٹھی چیز ہو، کوئی بھی ہو، چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی میٹھی ہو، تو کوئی بھی ہو، تو آپ نے اس کے اوپر دم کر کے، تو جس کی مطلب کہ آپ جس کے طلبگار ہیں، ٹھیک ہے، یا آپ جس کو بلانا چاہتے ہیں، یا آپ اپنے مطلوب کو بلانا چاہتے ہیں. تو اگر کوئی بیوی ہے تو اپنے شوہر کو بلانا چاہتی ہے، تو کسی کے ہاتھ وہ چیز اس کو کھلا دے، مٹھائی کھلا دے، کچھ بھی کسی طرح بھی کھلا دے، تو وہ اتنا اس آیات کا اثر ہے کہ جب تک وہ اپنے طالب کے پاس نہ پہنچ جائے وہ مطلوب، تو وہ بے چین بے قرار رہے گا. اور انشاءاللہ جیسے ہی وہ چیز وہ کھائے گا، کھاتے ہی بے قرار ہو جائے گا، اور اپنے اندر ایک عجیب سی کشش محسوس کرے گا، اور بس چاہے گا کہ فوراً میں جو ہے اپنے بلانے والے کے پاس پہنچ جاؤں. اور ایک بات یاد رکھیے گا کہ یہ وہ عمل اتنا نایاب ہے، اور ان لوگوں کے لیے بہت نایاب اور بہت مفید ہے جو ایک دوسرے کی جان کے دشمن ہو، جو ایک دوسرے کو مارنے کے مطلب کے در پہ ہو. ٹھیک ہے، یہ بہت نایاب ہے وظیفہ، آپ لوگ لازم کیجیے گا. شاید وظیفے ہیں بہت نایاب ہیں، کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ ضرور کامیابی ہوگی. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اجازت دیں، اللہ حافظ.